تیس سال ہو گئے ہیں، 1987 سے میں کتابیں لگا رہا ہوں. پہلے جمعہ بازار تھا، اب اتوار بازار ہو گیا. تو یہ ہم بڑے بڑی پرانے گوداموں سے جو کتاب ضائع ہو جانی ہے ہم تلاش کر کے لاتے ہیں، بڑی جد و جہد کر. پہلے میں خود جاتا تھا سائیکل پہ، اب میں اپنے ساتھ دوسرے لوگوں سے لے لیتا ہوں. میں بوڑھا ہو گیا، تلاش نہیں کر سکتا. تو یہ اس وقت سے بازار لگ رہا ہے، ماشاء اللہ اضافہ ہی ہو رہا ہے. اگر جو انٹرنیٹ دور آ گیا ہے، مگر اس حساب سے آبادی زیادہ ہو گئی ہے، لوگ بہت زیادہ پڑھنے کے لیے آتے ہیں. بڑی بڑی قیمتی کتابوں کو ہم نے نئی زندگی بخشی ہے. ہر قسم کی کتاب مل جاتی ہے، حکمت کی، تاریخ کی، اسلامی، ہر قسم کی نایاب کتابیں مل جاتی ہیں. قیمت بالکل مناسب ہوتی ہے. جو پرانی کتابیں اس سے جو نایاب ہو چکی ہیں ان کی ذرا زیادہ تھوڑی سی، وہ شوقین حضرات آتے ہیں، آ کے لے جاتے ہیں. یہ پرانی انارکلی کے جو روڈ ہے، سروس روڈ ہے، پاک ٹی او سے ایک تاریخی ہے جگہ، جہاں شاید لوگ آ کے بیٹھتے ہیں. اس کے بالکل سامنے شروع ہوتا ہے اور انارکلی بازار کے آخر تک یہ دکاندار ہیں. دور دور سے آ کے کتابیں لگاتے ہیں، اور پڑھنے والے بھی شوقین جو دور دور سے آتے ہیں. It's interesting. Yeah, I want to find any books about about Italy, maybe in Italian languages, about actually about period of Second World War, about something like this. No any special target, but maybe I will find something. Pakistan ki total population ka 64% youth par mushtamil hai, aur youth mein almost 5% aise log hain jo ki education ki taraf aate hain. اور مجھے کافی عرصہ ہو گیا، یہ ہم اس وقت کھڑے ہیں پاک ٹی ہاؤس کے سامنے جو کہ سنڈے بازار لگتا ہے ادھر، تو بہت ریئر چانس ہوتا ہے کہ یہاں پر یوتھ ہمیں ملے جو کہ بکس کی طرف جن کا رجحان ہو. چونکہ انٹرنیٹ آ گیا ہے، اس وجہ سے لوگ زیادہ پریفر کرتے ہیں کہ ہم یوٹیوب سے سنیں، ہم گوگل سے دیکھیں اور وہ سورسز یوز کرتے ہیں. لیکن ود دا پیسج آف ٹائم بکس کا رجحان کم ہو گیا ہے، لیکن جو کہ ایک ہماری یوتھ کے لیے بہت ہی الارمنگ ہے، اور ایسا بالکل نہیں ہونا چاہیے. دیکھیں بکس جو ہے، بکس آپ کو ایک ایٹ اے ٹائم آپ کو ملٹیپل آپ کو ایڈوانٹیجز دے رہی ہوتی ہے.